اطلاعات پنجاب فیاضل حسن چوہان کی شہباز شریف پر کڑی تنقید، بیان میں کہا کہ بزدار حکومت نے شہباز شریف کو خوش آمدید کہا تھا، امید تھی شہباز شریف کرونا کے خلاف شانہ بشانہ جدوجہد کریں گے، افسوس ہے شہباز شریف نے گلی محلے کی سیاست شروع کر دی۔ آپ شہباز شریف صاحب، آپ تو اس انداز سے تنقید کر رہے ہیں جیسے آپ نے پچھلے 40 سال آپ کے خاندان نے جو حکومت کی اور آپ نے جو پچھلے 10 سال لگاتار پنجاب میں حکومت کی، آپ کوئی 1 لاکھ سے زائد وینٹیلیٹر پنجاب کے اسپتالوں میں چھوڑ کے گئے تھے، آپ 10 لاکھ سے زیادہ حفاظتی کٹیں چھوڑ کے گئے تھے، آپ پنجاب کے ہر جنا ضلع کے اندر آپ نے وبائی اور آفتی امراض کے لیے بڑا جدید یورپ اور امریکہ کی طرز کے بڑے اعلیٰ ہسپتال بنا کے چھوڑ کے گئے تھے۔ آئین کے آرٹیکل 245 کے تحت اس وقت فوج اور سول ادارے مل کے کورونا وائرس کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں، آپ کا اس قسم کا زہریلا پروپوگنڈا یہ تمام فوجی اور سول اداروں کے اوپر سوالیہ نشان کھڑا کرنے کے مترادف ہے۔ میں آپ سے گزارش کروں گا دست بدستہ کہ خدارا آپ نیلسن منڈیلا کا طرز عمل اختیار کریں، یہ گلی محلے کے گوال منڈیلا بننے کی کوشش مت کریں اور مثبت طریقے سے کرونا وائرس کے خلاف جنگ میں اپنا کریں۔